أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، خصوصا مولانا بالفضل العباس أبو الوائد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله میں اس وقت نشی کے درمیان موجود ہوں اور آج 25 ستمبر 2021 ہے. انشاءاللہ میں اپنے اس نشی کا آغاز اس کلام سے کروں گا. پوری ہو دل کی دعا یا وقت اللہ، جو میں کر وہ پنا یا وقت اللہ، یا وقت اللہ، یا وقت اللہ، یا وقت اللہ، یا وقت اللہ. روزے کو آ کے چوموں کب سی تھی دل میں حسرت، کچھ چاہیے نہ مجھ کو دولت نہ اور شہرت، کچھ مانگتا نہیں ہوں بس ہو گئی زیارت، بس ہو گئی زیارت، واپس نہیں گئے جانا یا ابا عبد اللہ. پہنچوں میں کر وہ پلا یا ابا عبد اللہ. لبیک یا حسین، لبیک یا حسین، لبیک.